अर्श से नूर चला और हरम तक पहुंचा, सिलसिला मेरे गुनाहों का करम तक पहुंचा, सिलसिला मेरे गुनाहों का करम तक पहुंचा। तेरी मेराज या रसूल अल्लाह, आका तेरी मेराज के तू जाने कहां तक पहुंचा, आका मेरी मेराज के मैं तेरे कदम तक पहुंचा, मेरी मेराज के मैं तेरे कदम तक पहुंचा। एक बार झूम झूम कर मिलके पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि شامل رہیے گا۔ لکھتے ہیں امام، اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، اللہ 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 بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمعہ باطن میں گمنے لمعہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا، اللہ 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 تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری مرضی پا گیا تیری مرضی پا گیا تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، آقا تیری انگلی اٹھ گئی ماہ کا کلیجہ چھر گیا، تیری انگلی اٹھ گئی ماہ کا کلیجہ چھر گیا، اللہ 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 بولو، اللہ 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 تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیری رحمت آقا تیری رحمت سے، تیری رحمت سے صفی اللہ کا بیڑا پار تھا، تیرے صدقے سے نجی اللہ کا بیڑا تیرے گیا، تیرے صدقے سے نجی اللہ کا بجرا تیرے گیا، اور مومن ان کا کیا ہوا کہتے سبحان اللہ۔ لکھتے ہیں امام، جیسے حضرت نے فرمایا کہ اعلیٰ حضرت کے کلام کو، اعلیٰ حضرت کے قلم کو اللہ نے خطاؤں سے محفوظ رکھا ہے، سمجھ میں آئے جب بھی کہنا ہے، نہ سمجھ میں آئے جب بھی کیا کہنا ہے۔ لکھتے ہیں امام، ہاں مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا، اور کافر ان سے کیا پھیرا اللہ ہی سے پھر گیا، کافر ان سے کیا پھیرا اللہ ہی سے پھر گیا، اور کیوں جناب بوہریرا تھا وہ کیسا جام شیر، کیوں جناب بوہریرا کیوں جناب بوہریرا کیوں جناب بوہریرا تھا وہ کیسا جام شیر، جس سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، دودھ سے 70 صاحبوں کا دودھ سے منہ پھر گیا، اور یہ دعا تو اکثر مانتے ہیں کہ واسطہ پیارے کا
ऐसा हो कि जो सुन्नी मरे यूं न फरमाए तेरे शाहिद के वो फाजिर गया। अर्श पर धूमे मचे वो मोमिन साहले मिला और फर्श से मातम उठे वो तैयब वो ताहिर गया। अल्लाह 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 और ठोकरे खाते फिरोगे उनके दर पर पड़ रहो काफिला तो ऐ रजा अव्वल गया आखिर गया। काफिला तो ऐ रजा अव्वल गया आखिर गया। अल्लाह अल्लाह बोलो अल्लाह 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 अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लिम व बारिक अलैहि।